हेलो डियर वॉचर्स, मसीह यीशु के अजीम नाम में आप सबको सलाम। बाइबल मुकद्दस में से आज हम जो टॉपिक सीखेंगे वो है इन्विटेशन ऑफ रेस्ट। मत्ती की इंजील 11 बाब और उसकी 28वीं आयत खुदा के कलाम में से मैं पढ़ूंगा। यहाँ पर यीशु मसीह हमें दावत देते हैं आराम की। ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। अजीजों, मसीह यीशु के इन अल्फाज में मसीह की मोहब्बत, मसीह का तरस, उसका इलाही मकसद जाहिर होता है कि वो इंसान से किस कदर मोहब्बत करता है। इन अल्फाज में उम्मीद की रोशनी है और खुशी की खबर है। लिहाजा जब हम इन अल्फाज पर आज गौर करेंगे तो यीशु मसीह ये दुनिया के तमाम इंसानों को जो मुशक्कत उठाते हैं, जो बोझ के तले कराहते हैं, जो दुखों में फंसे और खुद को गिरे हुए महसूस करते हैं, यीशु मसीह दुनिया में उनके आने का मकसद कि वो थके हारे हुए इंसानों को आराम दे। इसलिए मसीह ने कहा, ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। अजीजों, जैसे आपने सुना होगा ये इंग्लिश का मकाला कि रेस्ट इज बेस्ट फॉर हेल्थ। इसी तरह आप जानते हैं कि जैसे मछली के लिए पानी, ऐसे ही इंसान की जान रूह के लिए आराम इंतहाई अहम और जरूरी है। तो जरा गौर करें कि खुदा ने तो इंसान को जब बनाया तो इंसान का पहला दिन ही, पैदाइश का इंसान की बुनियाद ही आराम से शुरू होती है। इंसान की शुरुआत, आगाज ही आराम से हुआ, क्योंकि जब खुदा ने पूरी कायनात को तख्लीक किया और फिर लिखा है कि छठे दिन इंसान को बनाया, तो तख्लीक का छठा दिन, लेकिन इंसान की जिंदगी का पहला दिन, और उस पहले दिन को जो तरतीब के लिहाज से 7वां दिन खुदा ने सब्बत यानी आराम का दिन कहा, तो गोया आदम की जिंदगी का पहला दिन भी आराम से शुरू हुआ। तो ये आसूदगी, राहत, खुदा की बरकत खुदा की तरफ से इंसान को दी गई, लेकिन इस शहाना आराम को इंसान ने कैसे खो दिया? इंसान ने खुदा की नाफरमानी करने के सबब से खुदा के खिलाफ बगावत की, खुदा का खिलाफ गुनाह किया और अपनी नाफरमानी के सबब से उसने ये आराम खो दिया। आज आप देखें कि दुनिया के तमाम इंसान जो गुनाह में जिंदगी बसर कर रहे, इब्लीस के हाथों खेल रहे हैं, वो खुद को महसूस करते हैं कि उनकी जिंदगी बड़ी बेआराम जिंदगी है। उनकी जिंदगी में इस्तराबियत, बेचैनी, बेसुकूनी और वो गैर महफूज खुद को महसूस करते हैं। सबब क्या है? सबब ये है कि वो खुदा के खिलाफ जब गुनाह करते हैं तो गुनाह के सबब से हम देखते हैं कि ऐसे लोग गोया वो गुनाह करने के सबब से शहवत, गुनाह, फरेब के खेत में मुशक्कत कर करके थक जाते हैं। इंसान की रूह जख्मी हो जाती है और शैतान ने लोगों को धोखा दिया और शैतान के जुए के सबब से जो उनकी गर्दनों पर है, उनकी गर्दन टूट गई, जख्मी हुई। आज अगर हम चाहते हैं कि हम उस आराम को दोबारा हासिल करें, तो यही आराम दुनिया में बहाल करने के लिए, हमें देने के लिए यीशु मसीह दुनिया में आए। और यीशु मसीह ने मुसलसल आराम देने की दावत हमें दी, और ये दावत यीशु मसीह की जो हमारे लिए है कि वो चाहता है कि हम उसके पास आएं।
مسیح کے پاس آتے رہنے میں عزیز و آرام ہے، لیکن مسیح سے دور رہنے میں بے آرامی ہے۔ ہمیں اپنی مرضی، اپنے ارادے، اپنے منصوبے، اپنے خواہشات، رویے مسیح کے سپرد کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم خدا کے منصوبے ہماری زندگی میں پورے ہوتے ہیں، جب ہم اپنے روپیہ پیسہ سے، اپنی عقل قوت طاقت سے خداوند کی حمد و ثنا کرتے مسیح کے پاس آتے ہیں، تو وہ ہمیں آرام دینے کا وعدہ کرتا ہے۔ آرام کے لیے مسیح نے کہا کہ میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو، مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں، تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی، کیونکہ میرا جوا ملائم اور میرا بوجھ ہلکا ہے۔ تو عزیزو، اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ کرنے کے سبب سے، گناہ کی جو ہم کھیت میں کام کر رہے تھے، مشقت کر رہے تھے، کسی کا جوا ہماری گردنوں پر بیل کی طرح تھا۔ جیسے کسان وہ کھیت میں جب بیلوں کے ذریعے ہل چلاتا ہے تو وہ بیل کی گردن کے اوپر ایک جوا رکھتا ہے، اس جوے کی سبب سے کبھی کبھی بیل کی گردن زخمی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جب ہم گناہ کرتے ہیں تو شیطان نے بھی ہماری گردنوں پر ایک جوا رکھا، جس کے سبب سے ہم زخمی ہوئے، میں بھی ہماری گردن ٹوٹی، میں بھی ہم جو ہے اس میں روتے اور کرہاتے رہے۔ اگر آج آپ اپنی زندگی میں ایسی بے آرامی محسوس کر رہے ہیں تو شیطان کے جوے کو اپنے اوپر سے اتار ڈالیے، اسے پھینک دیں، شیطان کے جوے کو توڑ دیں، اور جب ہم توبہ کریں گے، یسوع مسیح کے پاس آئیں گے آرام پانے کے لیے، تو وہ ہمیں آرام کی دعوت دیتا ہے۔ اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ دنیا کی ہر قسم کی آلودگی سے وہ چاہتا ہے ہم بھاگ کر یسوع مسیح کے پاس آئیں آرام پانے کے لیے۔ خداوند چاہتا ہے ہم اپنے بوجھ سمیت، اپنی اکتاہٹ بوریت سمیت، اپنی تھکاوٹ سمیت، اپنی بیماریوں سمیت، پریشانیوں سمیت، گناہوں سمیت، مصیبتوں سمیت، خوف سمیت، آلودہ ہاتھوں سمیت، آلودہ زندگی، آلودہ روح کے سمیت، اپنی ناکامیوں اور کھوکھلے پن سمیت، اپنے غموں اور تھکاوٹ سمیت یسوع مسیح کے پاس آ کر آرام حاصل کرے، کیونکہ جو کوئی اس کے پاس آتا ہے وہ اسے ہرگز نکال نہیں دیتا۔ تو یہ ہمارے خداوند کی خوبصورت دعوت ہے۔ آج دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو اس دعوت کو قبول نہیں کرنا چاہتے۔ یسوع مسیح کی دعوت کو لبیک کہیں، یسوع مسیح کی دعوت کو قبول کیجیے، کیونکہ یسوع مسیح کی اس دعوت میں ہمارے لیے راحت، آسودگی، تسکین ہے، شادمانی ہے، اور یہ آرام کی دعوت ہم سب کے لیے ہے۔ دنیا میں اس سیارہ زمین پر بسنے والے ہر ایک انسان کے لیے ہے، اور اس دعوت کو سنیے، اس کی گہرائی کو جانیے، مسیح کی محبت کی گہرائی کو، کہ وہ فرماتا ہے اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ کیا آج آپ مسیح نے جو آرام کی دعوت دی ہے اسے قبول کرتے ہیں؟ اگر آپ محسوس کرتے ہیں اپنے آپ کو غیر محفوظ، اطمینان سے خالی، خود کو جھڑا ہوا اور بے سکون، تو مسیح یسوع چاہتا ہے کہ آرام پانے کے لیے ہم یسوع مسیح کے پاس آئیں، اسے قبول کریں، اسے اپنا دل زندگی دیں۔ خدا اس کلام کے وسیلے ہم سب کو برکت دے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے، آپ نے برکت پائی ہے، اسے ضرور سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، دوسروں میں شیئر کیجئے، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اور ایسی بہت ساری بابرکت ویڈیوز آپ دیکھیں، سنیں
اور خدا کا کلام سنیں، سیکھیں اور برکت پائیں۔ خدا اس کلام کے وسیلے ہم سب کو برکت دے، آمین۔